السلام علیکم ورحمۃ اللہ، اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد معدن الجود والکرم وآلہ وبارک وسلم صلاۃ وسلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ معزز و محترم ناظرین کرام، امید کرتا ہوں آپ خیریت سے ہوں گے۔ ایک تکلیف کو لے کر کے بہت سارے سوالات آتے ہیں، اس کی کئی ویڈیوز پہلے بھی بنائی جا چکی ہیں، لیکن لوگ جو ہے اس کے بارے میں پھر بھی پوچھتے۔ آج اس کا ایک ایسا وظیفہ میں آپ کو بتانے والا ہوں کہ وہ تکلیف کسی بھی وجہ سے ہو، انشاءاللہ العزیز ایک ہفتے میں آپ کو شفا مل جائے گی۔ وہ ہے درد سر کو لے کر کے، آدھا سر کا درد ہو، پورے سر کا درد ہو، آگے درد ہو، پیچھے ہو، دائیں ہو، بائیں ہو، بیچ میں کہیں بھی درد ہو، کسی بھی وجہ سے درد ہو، اس وظیفے کو آپ کریں، انشاءاللہ العزیز ایک ہفتے میں مکمل طور پر شفا آپ کو مل جائے گی۔ کرنا کیا ہے؟ آپ کو ایک بار آیت القرص درود شریف پہلے پڑھ لینا ہے۔ میں جو بھی وظیفہ بتاؤں، درود شریف ضرور پڑھنا ہے، اول اور آخر میں درود شریف 3 مرتبہ پڑھ لیں۔ اس کے بعد میں آپ ایک مرتبہ آیت القرصی شریف پڑھ کے اپنی شہادت کی انگلی پہ ایسے دم کر لیں، اور یہ جو بیچ ہے نا آپ کا پیشانی، شہادت کی انگلی کو یہاں پہ رکھیں، اور 7 مرتبہ سورہ تکاثر الحاکم التقا 7 مرتبہ سورہ تکاثر پڑھیں۔ پڑھنے کے بعد پھر 3 مرتبہ درود شریف پڑھ کے اپنے دونوں ہتھیلیوں پہ دم کر کے اپنے سر پہ، اپنے چہرے پہ، اپنے جسم پہ آپ مل لیں۔ اس کو ایک ہفتے کرنا ہے انشاءاللہ العزیز، وقت کوئی بھی، جس جب بھی آپ کو فرصت ہو آپ اس کو کر سکتے ہیں۔ ایک ہفتے کے اندر تکلیف کسی بھی وجہ سے ہو، انشاءاللہ العزیز مکمل طور پر آپ کو شفا مل جائے گی، اللہ کے فضل سے، اللہ کے کرم سے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔